अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। 27 मई की सुबह एक भाई जो कि ईद की नमाज अदा करने के लिए मस्जिद गया अपने वालिद साहब के साथ। जैसे तमाम मुसलमान ईद की नमाज अदा करते हैं, ऐसे इसने भी ईद की नमाज अदा की और फिर घर वापस आया। और तमाम मुसलमान ईद की नमाज अदा करके उसके बाद अपने अपने जो जानवर हैं उनकी कुर्बानी की तरफ आ जाते हैं, इंतजामात की तरफ आ जाते हैं। इस तरह ये भी आ जाता है और फिर कुर्बानी करता है। फिर कुर्बानी करने के बाद गोश्त के तमाम मामलात को समेटने के बाद ये घर से बाहर जाता है। कुछ देर घर से बाहर गुजारता है और कुछ देर के बाद वापस घर आ जाता है। जैसे ही ये वापस आता है तो आकर, जैसे कि हम सबके घरों में कोई कूंडी डंडा इस्तेमाल करता है, कोई जूसर इस्तेमाल कर लेता है सब्जियों को, चीजों को क्रश करने के लिए, तो ये क्या करता है, इनके घर में इस्तेमाल होता है कूंडी डंडा। तो ये किचन में जाके कूंडी डंडे वाला जो डंडा होता है उसको उठा के ले आता है बाहर लाके अपनी सगी बहन के सर पर जोर से दे मारता है, वार पे वार करता है। वो वहीं पर ढेर हो जाती है, गिर जाती है। अब ये ईद का दिन है, ईद की नमाज भी अदा की है, कुर्बानी भी की है, और उसके बाद देखें इसकी हरकत किसने क्या किया है। बहुत से सवालात इस केस में, इस खबर पर जन्म लेते हैं। नंबर 1, ईद के दिन ऐसा किया क्यों किया। नंबर 2, क्या कोई पुरानी रंजिश दिल में बैठी थी या फिर ईद वाले दिन किसी बात पर बहन भाई का झगड़ा हुआ। नंबर 3, वजह अनाद एग्जैक्टली क्या निकाली गई है पुलिस की जानिब से। नंबर 4, क्या गैरत के नाम पर कत्ल तो नहीं किया, क्या किसी ने ईद वाले दिन अपनी बहन के मुतल्लिक कोई ऐसी वैसी बात तो नहीं कर दी जो भाई से बर्दाश्त ही नहीं हुई। हुआ क्या, ये अफसोसनाक वाकया पेश आया चिन्योट में, और चिन्योट की तहसील है लालियां जहां पर ये वकूआ पेश आया। इलाके का नाम है जनाब बुर्ज बाबुल। घर के सरबराह हैं जाफर अली, 2 बच्चे हैं, एक बेटी है इनकी और एक बेटा है इनका। बेटा जो है उसका नाम है अली सज्जाद और वो बड़ा है, 24 साल उम्र है। बेटी छोटी है, इंशा जाफर उसका नाम है और 21 साल की लड़की है। दोनों बहन भाई चूंकि एज फेलोज भी हैं तो इनका आपस में घर की छोटी छोटी बातों पर झगड़ा लगा ही रहता है। कभी खाने पर, कभी कपड़ों पर, कभी बैठने पर, कभी सोने पर, कभी पैसों पर। वालिदैन बहुत मर्तबा बड़ी डिटेल के साथ ये तमाम चीजें इनको समझाते हैं, बताते हैं, मगर दोनों के कान पर जूं तक नहीं रेंगती और फिर ये एक कान से सुनकर दूसरे तक नहीं पहुंचाते बल्कि वहीं से वापस कर देते। दोनों का यही हाल है। अब होता क्या है, कुर्बानी, ईद, तैयारियां, यही सिलसिला इनका भी जारी था। तो ये लोग ईद के लिए जानवर खरीदते हैं, एक बकरा, और उसकी खूब देखभाल करते हैं, उसकी खिदमत कर रहे हैं, शौक हैं, और करते कराते चांद रात आ गई, करते कराते ईद का दिन आ गया। और ईद की नमाज अदा करने के लिए बाप और बेटा दोनों मोहल्ले की मस्जिद में गए ताकि ईद की नमाज अदा करें। ईद की नमाज अदा की, एक दूसरे से गले मिले, मुसाफा किया, ईद मुबारक किया, सीधा घर आ गए। अब घर आने के बाद घर वालों को, घर में जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं, उन तमाम लोगों को ईद मुबारक गले मिलकर कहा। अब आपको मैं यहाँ पर ये बताऊं कि ये दोनों बाप और बेटा अक्सर औकात पिछले कई सालों से जब भी अपना जानवर कुर्बान करते हैं तो उसके लिए ये बाहर से नहीं किसी को बुलाते, ये खुद करते हैं। यानी बहुत से ऐसे घर हैं जिनको खुद करना आता है और वो फिर खुद करते हैं। इसी तरह से यहाँ पर भी अली सज्जाद जो है, चूंकि ये यंग है, ये आगे होता है और आगे होकर अपने जानवर को पकड़कर बाकायदा उसको कुर्बानी करता है। अब आगे क्या होता है, लाहौर की बात करें, पंजाब की बात करें, ये एक मिथ बनी हुई है, एक रवाज है कि ईद वाले दिन जी कलेजी बनती है सबसे पहले। इस घर में भी कलेजी ही बनती है सबसे पहले। तो अली सज्जाद ये कहता है घर वालों से कि अच्छी सी बेहतरीन सी कलेजी बनाइए, मैं बाहर जा रहा हूँ किसी जरूरी काम से, वो काम करके मैं वापस आता हूँ और मेरे आते को खाना शाना तैयार हो। तो घर वाले क्या कहते हैं, अच्छा चले सही है, ओके, ये चला जाता है कह के। अब जनाब इंशा बड़े प्यार से, बड़े दिल से, बड़ी मोहब्बत से जाती है किचन में कि मैं अच्छी सी आज कलेजी बनाऊंगी, चूंकि मूड भी बहुत अच्छा है, ईद का दिन है। तो इंशा खाना शाना बनाती है और ये बाहर चला जाता है। लगभग 1 घंटे के करीब ये बाहर रहता है और 1 घंटे के बाद ये जब वापस आता है तो अपनी बहन से कहता है कि लाओ भाई कलेजी बन गई, खाना शाना बन गया, लाओ खाना मेरे लिए। इंशा मुंह टेढ़े मेढ़े करके उठती है, किचन में जाती है
اور کھانا اس کے لیے لے کر آتی ہے, کھانا لگاتی. جناب جیسے ہی نوالا پہلا لیتے ہیں تو کلیجی کا سالن تھا ٹھنڈا. اسی بات پر یہ تپ گیا اور کہنے لگا یہ کیا لے کر آئی ہو؟ کہتی کھانا لے کر آئی ہوں, نظر نہیں آتا. جواب کیا دیتا ہے آگے سے, کہتا ہے کھانا تو لائی ہو, یہ ٹھنڈا کھانا دینا تھا مجھے تم نے, عید کے دن بھی مجھے تم لوگوں نے چج کا کھانا نہیں دینا تھا. اس بات پر اپنی بہن سے خوب گرم ہو جاتا ہے. آپس میں دونوں پنجابی میں لڑنے لگتے ہیں. جا میں نہیں تینوں کھانا دینا. کیوں نہیں تو دینا, تو ہی دینا ہے, گرم کر کے دے, کچجی ہے تو, انجے. آپس میں رف لینگویج بہت زیادہ یہ دونوں بہن بھائی بول رہے ہیں. اماں بھی تے کھانا بناندی ہے, اماں تے انج نہیں کر دی, اماں تے گرم دیندی ہے. جا پھر اماں کو لے لے, مینوں کیوں پوچھیا ہے, مینوں کیوں منگیا ہے. برابر سے جو بہن ہے وہ جواب دیتی رہی. اس نے نہیں ایسا کیا کہ چلو میں خاموش ہو جاؤں, میں ہٹ جاؤں, وہ بھی برابر بول رہی ہے. ہوتا کیا ہے, اسی غصے میں, اسی جھگڑے میں علی سجاد کچن میں جاتا ہے, کنڈی ڈنڈا پکڑتا ہے اور ڈنڈا لا کے زور سے اس کے سر میں مارتا ہے, سر کی پچھلی سائڈ سے, بیک سائڈ سے وار پہ وار کیے اور یہ وہیں پر ڈھیر ہو گئی. تو تمام فیملی میمبرز اکٹھے ہو گئے, گھر والے آ گئے, والدین تھے, گھر پر ایک چچا تھے ان کے نام جن کا ناصر ہے, ایک رشتہ دار ہے وہ بھی تھے اور ان کا نام ہے آصف, وہ بھی آ گئے. سب اکٹھے ہو کے اس کو پکڑ لیا کہ تم پاگل ہو گئے, کیا کیا تم نے. اور پھر دیکھا جا کر انشا کو تو اس کی اکھڑی اکھڑی سانسیں چل رہی تھیں اور برے حالات تھے, یہاں تک کہ زبان دانتوں میں بھی آئی ہوئی تھی اور ہوش نہیں تھی, بول نہیں پا رہی تھی. کوشش کی گھر والوں نے پانی پلانے کی, پر اس نے کہاں سے پانی پینا تھا, اس کو تو ہوش ہی کوئی نہیں. اتنے میں فوراً سے گاڑی کا ارینج کیا اور انشا کو لے گئے ہاسپٹل تاکہ اس کی جان بچائی جا سکے. اب جناب ٹی ایچ کیو ہاسپٹل لے کر گئے, ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا اور چیک اپ کرنے کے بعد یہ کہا آ کر کہ ہم آپ سے معذرت کریں گے, انشا کی سانسیں بند ہو چکی ہیں, وہ زندہ نہیں ہے, وہ فوت ہو گئی ہے. لالا لالا پڑ گیا, رونا دھونا, اور پھر غصے سے ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے کہ یہ کیا کر دیا علی سجاد نے. ڈاکٹرز نے اس کیس کو MLC میں ڈالا اور جو چوکی ہوتی ہے ان کو اطلاع دی اور نفری آ گئی. یہ نفری آتی ہے, تھانہ ان کو لگتا ہے چناب نگر, اور جناب نفری کے آنے پر سب سے پہلے تو انشا کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا. تھانے میں ایک FIR درج کی گئی جس کے مدعی بنے والد صاحب جعفر صاحب, اور اسی FIR میں بیٹی قتل ہوئی ہے, اسی FIR میں قاتل بھی بیٹا ہے, یعنی علی سجاد نامزد ملزم. DPO چنیوٹ, RPO فیصل آباد, یہ دونوں اس خبر پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہیں, ایکشن لیتے ہیں, اور ایکشن لینے کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ as soon as possible ملزم اریسٹ ہونا چاہیے. یہ سارا سلسلہ وقوع, حالات و واقعات اور سب کچھ 5 دن ہو چکے. مجھے چنیوٹ پولیس کی جانب سے, مجھے چناب نگر تھانے کی نفری کی جانب سے کسی قسم کی کوئی خبر اطلاع اب تک نہیں آئی جس میں یہ پتا چلے کہ ملزم انہوں نے گرفتار کر لیا. اتنا بڑا وقوع, DPO ایکشن لے رہے ہیں, RPO ایکشن لے رہے ہیں, جبکہ تھانے والے, میں نہیں کہتی کہ کام نہیں کر رہے, ہو سکتا ہے کر رہے ہوں, لیکن خبر انہوں نے نہیں دی, نہ آفیشیل پیج پہ نہ ویسے. اب میں یہاں پر یہ کہوں گی صورتحال کے مطابق کبھی بھی ایک نارمل شخص اس حد تک نہیں جاتا جس حد تک یہ بھائی گیا اپنی بہن کے سلسلے میں. کیوں نہیں جاتا؟ وہ اس لیے نہیں جاتا کہ یا تو نشئی, یا شروع سے بدتمیز, یا اس کی عادت ہے ہاتھ اٹھانا اور مارنا, یا گھر والے اس سے ڈرتے ہیں, یا پھر اس کے علاوہ معاملہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. میں اس لیے ایسا کہہ رہی ہوں چونکہ پہلے دن کوئی بھی ڈنڈا اٹھا کے اس طرح سر میں نہیں مارتا, اس کو خوف آتا ہے. یہ سب کچھ تب کیا جاتا ہے جب جھجک اتری ہوتی ہے, چاکے اترے ہوتے ہیں. ٹائملی والدین نے اگر علی سجاد کو پٹا ڈالا ہوتا, میں اس زبان میں بات کرتی ہوں, پٹا ڈالا ہوتا نا, آج بہن کو مارتا نہیں. آج بہن کو مارا ہے, اللہ نہ کرے, اللہ کرے یہاں پہ فل سٹاپ لگ جائے, کل کوئی اور قصہ بھی ہم سن سکتے ہیں اگلے چند سالوں میں, کیونکہ جس کو عادت پڑ جائے وہ پھر باز نہیں آتا. وہ کہتے ہیں نا ایک دفعہ ہاتھ اٹھ سے تو بس پھر وہ اٹھ جاتا ہے. SHO صاحب, آپ کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ باپ بنا ہے اس پرچے میں مدعی, قاتل ہے اس کا بیٹا, قتل ہوئی ہے اس کی بیٹی, گو کہ اس کو بیٹی بھی پیاری ہے, ڈیفینیٹلی پیاری ہے, جگر کا ٹکڑا ہے, لیکن کیا یہ بات اس پر سٹینڈ کرتی ہے؟ یہ کیس یہاں سٹینڈ کرے گا, یہ بیک اپ کرے گا کہ ملزم کو سزا ہونی چاہیے, یعنی سگے بیٹے کو, بیٹی تو کھو دی, اللہ کو پیاری ہو گئی, وہ یہ قبول کرے گا کہ میرا بیٹا سالوں جیل کاٹے؟ ایسا ہوگا
ماضی تو بھرا پڑا ہے ایسی مثالوں سے کہ کچھ عرصے کے بعد صلح نامہ ہو جاتا ہے اور پھر ملزم باہر آ جاتا ہے، میرا کسی نے کی کر لیا. میں نے بہت سے ایسے ملزم دیکھے ہیں جو ایسے کہہ رہے ہوتے ہیں. کیا ایسا جملہ تو نہیں سنے جائے گا کچھ سالوں کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد؟ اور پھر میں آپ کو یہاں پر یہ بتاؤں کہ اب تو قانون جو ہے وہ جدت آ گئی ہے، حالات بدل چکے ہیں. کیا ایسا بھی ممکن ہے کہ اس پرچے میں کوئی عینی شاہد، کوئی معاملہ، کوئی مثل میں کچھ ایسا، کچھ تفتیش میں لکھا ہو جس سے یہ صلح بھی کرنا چاہے تو صلح نہ کر پائے؟ ایسے بھی کیس ماضی میں ہوتے رہے. تو ہم منتظر ہیں کسی اچھی خبر کے. شکریہ.